خدا لم یزل قسمت میں جب اعزاز کرتا ہے، خدا لم یزل قسمت میں جب اعزاز کرتا ہے تو تب ایک آدمی اتنی بلند پرواز کرتا ہے، خدا لم یزل قسمت میں جب اعزاز کرتا ہے تو تب ایک آدمی اتنی بلند پرواز کرتا ہے، یہ اس کی دین ہے، اس کے کرم کی ہی تجلی ہے، یہ اس کی دین ہے، اس کے کرم کی ہی تجلی ہے، ہزاروں لاکھوں میں جب وہ جسے ممتاز کرتا ہے، یہ اس کی دین ہے، اس کے کرم کی ہی تجلی ہے، ہزاروں لاکھوں میں جب وہ جسے ممتاز کرتا ہے، مقام مصطفیٰ پہ جان جو بھی وار دیتا ہے، بشر کیا اس پہ تو اس کا خدا بھی ناز کرتا ہے، مقام مصطفیٰ پہ جان جو بھی وار دیتا ہے، بشر کیا اس پہ تو اس کا خدا بھی ناز کرتا ہے۔ سنو آزادی اظہار کی جنگ چھیڑنے والوں، یورپ کے گماشتے، سنو آزادی اظہار کی جنگ چھیڑنے والوں، یہاں تو جرم ہے اونچی اگر آواز کرتا ہے، لا ترفعوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، ہم انہیں بتانا چاہتے ہیں، سنو آزادی اظہار کی جنگ چھیڑنے والوں، یہاں تو جرم ہے اونچی اگر آواز کرتا ہے، یہ اس کی دین ہے، اس کے کرم کی ہی تجلی ہے، ہزاروں لاکھوں میں جب وہ جسے ممتاز کرتا ہے۔ کروڑوں خراج تحسین اس عظیم باپ کو کہ جنہیں رب ذوالجلال نے عصر حاضر میں اتنا بڑا شرف عطا کیا، کروڑوں سلام ان بھائیوں کو، کروڑوں سلام اس ماں کو، کروڑوں سلام اس پورے خاندان کو، کروڑوں سلام آپ سب کو کہ جو اس مشن میں نکلے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، مجھے کو پتا چلے، بتوں کے پجاریوں کو پتا چلے، غازی کی تحلیل سے توحید کی صدا، رسالت کی صدا بلند ہو رہی ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، جرأت بہادری، جرأت بہادری، غازی تیرے جان نثار، جب تک سورج چاند رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا، جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے، جیوے جیوے، شالہ جیوے، تیرا جیوے، میرا جیوے، ساڈا جیوے، سارا جیوے، جیوے جیوے، جیوے جیوے، جیوے جیوے، جیوے جیوے، ہم تھکے نہیں ہیں، ہم رکے نہیں ہیں، ہم جھکے نہیں ہیں، ہم چھپے نہیں ہیں، ہم بکے نہیں ہیں، تیرے دین کی خاطر، تیری شان کی خاطر ہم جان بھی دیں گے، میں مر بھی گیا تو میرے کفن پہ لکھنا، میری قبر پہ لکھنا، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے۔